तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिला, कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब। अजीज नाजरीन, मैं अयाज ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। अभी हम यसाया की किताब का मुताला कर रहे हैं और ये पुराने अहदनामे की पहली नबूवती किताब है और आज हम इसके 61वें बाब का मुताला करेंगे। 61वां बाब अजीज़ो अजीम बाब है। इस बाब में मसीह ने अपनी ज़मीनी ज़िंदगी का हवाला दिया और आज के प्रोग्राम में हम जानेंगे कि इसमें किसकी और क्या बातचीत हुई। आज की किस्त में पहले हम मेहमान को खुशामदीद कहेंगे। खुशामदीद भाई यूसुफ। बहुत शुक्रिया भाई। और स्टूडियो में आए दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। नाजरीन, हम एक छोटे से वक्फे के बाद मुताले का बाकायदा आगाज करेंगे। खुशामदीद भाई। आपका शुक्रिया भाई यूसुफ, हम 61वें बाब पर पहुंच चुके हैं। आप हमें इस बाब का उन्वान बताइए। इस बाब का उन्वान खुदावंद का साले मकबूल है, यूबली का साल। और दूर के मुल्क के सब लोगों को इसका इंतजार रहता था। जिसने जिल्लत उठाई और अपना माल खो दिया, वो 50 साल बाद इस आने वाले यूबली के साल का मुंतज़िर रहता था। खुदावंद का साले मकबूल, ये तमाम चीज़ों की बहाली का वक्त है और सब चीज़ें अपनी असल हालत में आएंगी जैसा कि खुदा को इब्तिदा से ही पसंद था। और जब दुनिया में गुनाह और उसकी लानत ना थी तो खुशी, और मैं कहूँगा कि शादमानी के दिन हैं। और पहले हिस्से में वाज़े लिखा है कि उदासी के बदले सिताइश का खिलवत बख्शेगा और तमाम मखलूक के लिए मुबारक दिन होगा। और इस सब के इव्ज़ हमारे यीशु अल मसीह ने दुख उठाया और उसका दिल छलनी हुआ और ये सब उसने हमारे लिए बर्दाश्त किया। भाई यूसुफ, अगर हम 61वें बाब को तकसीम करें तो आप हमें इसके मरकजी ख्यालात और चीज़ें बताएं। मैं चाहता हूँ कि आप बाब के आगाज़ पर तवज्जो फरमाएं और मैं अपने सुनने वालों से कहूँगा, शायद आपको पता हो या फिर ना हो, कि जब ये मुकाशफा लिखा गया तो मैं यहाँ पर ये कहूँगा कि ये मुकाशफा 1, 2 या 3 बाब की सूरत में नहीं ये था। मुसलसल और लगातार लिखा जी, था। मुसलसल लगातार। और यही नहीं बल्कि मैं कहूँगा कि पिछले बाब की आखिरी आयत थी, मैं खुदावंद ऐन वक्त पर ये सब कुछ जल्द करूँगा। और फिर लिखा है कि खुदावंद की रूह मुझ पर है, वो खुदा है या खुदावंद की रूह उस पर है। और ये बहुत वाज़ेह है कि 61वें बाब में मुतकल्लम मसीह है। और गौर करें कि उसने यसाया 61 की आयत का हवाला लूका के 4 बाब की 18वीं आयत में दिया, जिसमें लिखा है कि खुदावंद का रूह मुझ पर है। वही है जिसने कहा कि मैं खुदावंद ऐन वक्त पर ये सब कुछ जल्द करूँगा। यहोवा खुदा ने कहा, खुदावंद का रूह मुझ पर है क्योंकि उसने मुझे मसा किया है। पर मैं कहूँगा कि पुराने अहदनामे में तस्लीस का सबसे वाज़ेह हवाला मौजूद है। हम पिछले बाब की 22वीं आयत को 61वें बाब की पहली आयत से जोड़ते हैं और यहाँ पर कुछ यूं लिखा है कि बोलने वाला बेटा है और खुदा की रूह उस पर है और उसने उसको मसा किया ताकि हलीमों को खुशखबरी सुनाए। मैं अपने नाज़रीन को याद दिलाना चाहता हूँ कि हम लोगों की बेयकीनी का जवाब दे रहे हैं कि यसाया की किताब का दूसरा हिस्सा यानी 40 था 66वां बाब यसाया ने नहीं बल्कि किसी और ने तहरीर किए। 61वां बाब भी यसाया की किताब के दूसरे हिस्से में शामिल है। लूका 4 में खुदावन ने नासरत के इबादत खाने में इसका हवाला दिया और लिखा है यसाया नबी की किताब उसको दी गई, सो
یہ ثبوت ہے کہ یسایہ ہی یسایہ کی مکمل بالکل کتاب کا مصنف صحیح۔ ہے۔ ہمیں اس کتاب کی مرکزی تقسیم اور خیالات بتائیے۔ باب کے شروع میں 1 تا 3 آیت میں مسیح کے متعلق واضح طور پر بات ہوئی کہ وہ غریبوں اور مسکینوں سے کیسے پیش آیا، اور پھر لکھا ہے کہ خدا نے اس کو اس کے پاس بھیجا، اور پھر 4 تا 9 آیت میں لکھا ہے جس میں مستقبل میں یروشلم کے جلال کی بات ہوئی، اور تاریخ میں یروشلم نے ذلت اٹھائی پر دکھ جلال اس کا منتظر ہے، تاکہ ماضی کی تمام مشکلات کی تلافی ہو جائے اور وہ سب ختم ہو جائیں۔ اور باب کے آخر میں 10ویں اور 11ویں آیت میں خدام کی شادمانی کا بیان ہے۔ وہی حقیقی خوشی اور شادمانی کا سرچشمہ ہے۔ اس نے مجھے نجات کے کپڑے پہنائے اور اس نے مجھے راستی کے خلوت سے ملبوس کیا۔ اب میں چند آیات کو پڑھوں گا۔ خداوند خدا کی روح مجھ پر ہے، کیونکہ اس نے مجھے مسا کیا تاکہ حلیموں کو خوشخبری سناؤں۔ اس نے مجھے بھیجا ہے کہ شکستہ دلوں کو تسلی دوں، قیدیوں کے لیے رہائی اور اسیروں کے لیے آزادی کا اعلان کروں، تاکہ خداوند کے سال مقبول کا اور اپنے خدا کے انتقام کے روز اشتہار دوں اور سب غمگینوں کو دلاسا دوں۔ سیون کے غمزادوں کے لیے یہ مقرر کر دوں کہ ان کو راکھ کے بدلے صحرا اور ماتم کی جگہ خوشی کا روغن اور اداسی کے بدلے ستائش کا خلط بخشوں، تاکہ وہ صداقت کے درخت اور خداوند کے لگائے ہوئے کہلائیں کہ اس کا جلال ظاہر ہو۔ بھائی یوسف، یہ کس کا مقصد ہے اور یہ سب کس لیے ہوگا؟ خدا باپ نے خداوند کو بھیجا تاکہ وہ حلیموں میں منادی کرے، اور وہ خصوصاً دراصل اس قوم کے لیے آیا، پر افسوس کہ اس قوم نے قبول نہ کیا۔ پر پھر بھی خدا کا مرکزی مقصد دراصل میں کہوں گا کہ صرف اور صرف حلیم ہیں۔ خداوند کا روح مجھ پر ہے کیونکہ اس نے مجھے مسا کیا تاکہ حلیموں کو خوشخبری سناؤں۔ خداوند نے اسے اس لیے بھیجا کہ وہ حلیموں کو جا کر خوشخبری سنائے، اور مطلب کہ مسیح کی خوشخبری دے، اور مغروروں کو نہیں بلکہ تمام حلیموں کو خوشخبری دے۔ عزیز سامعین، یہ یاد رکھیں کہ یسایہ کی کتاب میں خداوند کی روح مسیح سے منسلک ہے۔ 11ویں باب اور 42ویں باب اور پھر 61ویں باب میں یہ واضح طور پر لکھا ہے، اور خداوند کی روح اس پر ٹھہر گئی۔ اور یسایہ کے 11ویں باب میں یہاں پر آپ سب کو یہ واضح کرنا چاہتا ہوں کہ روح القدس کے 7 عنصر ہیں۔ یسایہ کے 42ویں باب میں 4 نظمیں ہیں، اور ان میں سے پہلی نظم میں یہوہ کے خادم کا واضح طور پر ذکر ہوا ہے۔ دیکھو میرا خادم جس کو میں سنبھالتا ہوں، میرا برگزیدہ جس سے میرا دل خوش ہے۔ دیکھو میرا خادم جسے میں نے چنا، میرا پیارا جس سے میرا دل خوش ہے، میں اپنا روح اس پر ڈالوں گا۔ اور پھر تیسری بار کہ خداوند خدا کی روح مجھ پر ہے، کیونکہ اس نے مجھے مسا کیا تاکہ حلیموں کو خوشخبری سناؤں۔ اچھا ہے کہ جان لیں کہ جب مسیح پر روح القدس نازل ہوا جی بپتسمے کے وقت، جی یوحنا بپتسمہ دینے والے نے اسے بپتسمہ دیا اور آسمان کھل گیا، اور آواز آئی، یہ میرا پیارا بیٹا ہے جس سے میں خوش ہوں۔ اور روح القدس کبوتر کی صورت میں اس پر اترا اور ٹھہر گیا۔ اور پطرس نے یہ کہا کہ خدا نے یسوع ناصری کو روح القدس اور قدرت سے کس طرح مسا کیا، اور وہ بھلائی کرتا اور ان سب کو جو ابلیس کے ہاتھوں دکھ اٹھاتے تھے شفا دیتا پھرا، کیونکہ خدا اس کے ساتھ تھا۔ صحیح، مسیح اور پاک روح کے درمیان تعلق ہے۔ مسیح کے بپتسمہ پر روح القدس اس پر ٹھہرا رہا۔ روح القدس کا ٹھہرنا اس بات کو ظاہر کرتا ہے کہ خدا کو اپنے دل کے مطابق ایک شخص مل گیا۔ صحیح، بالکل۔ اس کا مقصد لکھا ہے کہ حلیموں کو خوشخبری سناؤ، اس نے مجھے بھیجا ہے کہ شکستہ دلوں کو تسلی دوں۔ مسیح، اس کے نام کو جلال ملے، اس نے ان الفاظ کا حوالہ لوکا 4 باب میں دیا۔ لکھا ہے، اور خداوند کے سال مقبول کی منادی کرو۔ پھر وہ کتاب بند کر کے اور خادم کو واپس دے کر بیٹھ گیا۔ ہمیں بتائیے، کیا اس نے انتقام کے روز کا اشتہار دینے والے الفاظ نظر انداز کیے؟ اس نے پورا حوالہ نہیں دیا، اور اس نے یسایہ 61ویں باب کی پوری آیت نہیں پڑھی، اور خدام کے سال مقبول کی منادی کرو۔ اس نے کتاب بند کر کے خادم کو دی اور بیٹھ گیا، اور ایک اور جملہ کہا، آج یہ نوشتہ تمہارے سامنے پورا ہوا۔ اور اگر وہ پوری آیت پڑھتا تو اس کا مطلب تھا وہ اس کو نہیں سمجھتا۔ مسیح کے بارے میں ایسا سوچنا ممکن نہیں۔ مسیح کے آنے سے اس میں سے ایک نوشتہ پورا ہوا۔
खुदावंद के साले मकबूल की मुनादी करो। खुदावंद का साले मकबूल। लेकिन क्या खुदा के इंतकाम का रोज पूरा हुआ? इसी अंजील में लूका के 21वें बाब में हम ये वाज़ेह तौर पर पढ़ते हैं कि लूका में लिखा है कि खुदावंद के इंतकाम का रोज मुस्तकबिल में पूरा होगा। और मैं आप सबको ये बता दूं कि ये हवाला लूका के 21वें बाब की 21वीं आयत में लिखा है। और फिर लिखा है कि उस वक्त जो यहूदिया में हों वो पहाड़ों पर भाग जाएं, और जो यरूशलेम के अंदर हों वो बाहर निकल जाएं, और जो देहात में हों शहर में ना जाएं। ये बड़ी मुसीबत का दौर है, क्योंकि ये इंतकाम के दिन होंगे और इसमें वो सब बातें जो लिखी हैं पूरी हो जाएंगी। मैं कहूँगा कि इंतकाम का रोज मसीह की दूसरी आमद पर पूरा होगा। और किसी ने एक बहुत खूबसूरत तशबीह दी है। जब नबियों ने उसको नबूवत के पहलू से देखा तो ये दो पहाड़ों की चोटियों की मानद थीं, जो एक यानी कि वो दोनों एक दिखाई देती थीं, लेकिन वो नहीं जानते थे कि उनकी दोनों चोटियां अलग हैं और उनके दरमियान एक बड़ी खाई है। और अब हम इससे वाकिफ हैं कि इसमें 2000 सालों का वक्फा है। मसीह 2000 साल पहले आया और खुदावंद के साले मकबूल की मुनादी की, और वो फिर आएगा और बड़ी मुसीबत का दौर शुरू होगा। और जैसा लिखा है उसमें इंतकाम का रोज पूरा होगा। और मैं कहूँगा कि यसाया नबी नबूवत के पहलू से इस बड़े तारीखी वाक्य को देखने से कासिर रहा। और ये कोई पहला या आखिरी वाक़या नहीं, लेकिन हम अक्सर नबूवतों में इसको देखते हैं, पर यह सबसे वाज़ेह है ताकि खुदावंद के साले मकबूल का और अपने खुदा के इंतकाम के रोज का इश्तिहार दूं। पर मैं बताना चाहूंगा कि इसमें 2000 साल का वक्फा है और यही सच है। एक तबसरा निगाह ने कहा, मसीह ने किताब बंद करके खादिम को वापस दी, कहा खुदावंद के साले मकबूल की मुनादी करो। उसने इंतकाम के रोज के इश्तिहार की बात नहीं की। मुकाशवा 5वें बाब में उसने किताब की मोहर खोली और इंतकाम के रोज पर अदालत का आगाज किया। बेशक हम अभी खुदावंद के साले मकबूल में मौजूद हैं। अब ठीक है, अभी हम एक रिपोर्ट देखेंगे, उसके बाद हम मेहमानों से सवाल लेंगे। मेरे भाई, मैं आपको उन मसाइल का बयान करूं जिनका सामना नबियों ने किया जबकि वो मुस्तकबिल को देखते थे। अक्सर हम पहाड़ों को दूर से देखें तो महसूस होता है वो करीब हैं, लेकिन पास जाकर अंदाजा होता है कि उन दो पहाड़ों के बीच बहुत फासला मौजूद है। लिहाजा उस वक्त नबी ने मुस्तकबिल की बात की। उसने मसीह की पहली और दूसरी आमद को देखा, पर उसके बीच में कई हजार सालों का फासला मौजूद है। खुदावंद एक ही वक्त में शिकस्ता दिलों को तसल्ली और खुदा के इंतकाम के रोज का इश्तिहार नहीं दे सकता। ये दोनों बातें एक वक्त में नहीं हो सकती। ये समझना मुश्किल है जब तक इसकी वजाहत न हो। दूसरी आयत, अपने खुदा के इंतकाम के रोज का इश्तिहार दो और सब गमगीनों को दिलासा दो। इंतकाम में कोई दिलासा हो सकता है? उसने इंतकाम और दिलासा एक साथ कहा। इसमें खुदा की क्या खुसूसियत जाहिर होती हैं? दर हकीकत इसमें तसल्ली और दिलासा है, और जब खुदावंद शरीरों से इंतकाम ले तो मैं कहूँगा ये तसल्ली बख्श है। और मैं कहूँगा कि जब उन लोगों को मारा गया जिन्होंने सादा और अमन पसंद लोगों का कत्ल किया, तो हुआ यूं कि तमाम लोग उनकी मौत से खुश हुए, क्योंकि वो शरीर उसी के हकदार थे और गमगीनों को दिलासा मिला। और यहाँ पर मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि बाइबल मुक़द्दस में हालेलुया का लफ्ज़ पहली और आखिरी मर्तबा किस जगह पर इस्तेमाल हुआ। पहली और आखिरी मर्तबा ये लफ्ज़ अदालत से मुंसलिक है। सही। चलें आए नाजरीन, अब हम ज़बूर 104 की 35वीं आयत का यहाँ मुताला करते हैं। गुनहगार ज़मीन पर से फना हो जाएं और शरीर बाकी ना रहें। आए मेरी जान, खुदावंद को मुबारक है, खुदावंद की हम्द करो। खुदावंद दुनिया से शरीरों, कातलों और बदअमाल करने वाले लोगों को ख़त्म करेगा। ये तसल्ली है। जी हाँ, बिल्कुल। और मुकाशवा 19वें बाब में हालेलुया का लफ्ज़ आखिरी मर्तबा आया। यहाँ पर लिखा है, हालेलुया, निजात और जलाल और कुदरत हमारे खुदावंद ही की है।
کیونکہ اس کے فیصلے راست اور درست ہیں، اس لیے کہ اس نے اس بڑی کسبی کا انصاف کیا جس نے اپنی حرام کاری سے دنیا کو خراب کیا، اور اس نے اپنے بندوں کے خون کا بدلہ لیا۔ پھر دوسری بار انہوں نے ہالےلویا کہا، اور ان کے جلنے کا دھواں عبدالآباد اٹھتا رہے گا۔ اور 24 بزرگوں اور چاروں جانداروں نے گر کر خداوند کو سجدہ کیا جو تخت پر بیٹھا ہے، اور کہا آمین، ہالےلویا۔ اور بائبل مقدس میں کہوں گا کہ پہلی مرتبہ لفظ ہالےلویا زبور 104 میں آیا، اور آخری مرتبہ یہ مکاشفہ کے 19ویں باب میں آیا، اور دوسری مرتبہ یہ شریروں کی عدالت سے منسلک ہے۔ اور میں کہوں گا یقیناً یہ بہت تسلی بخش ہے۔ خداوند انتقام لینے کے ساتھ ساتھ غمگینوں کو دلاسا دیتا ہے۔ وہ ان کے خون کا بدلہ لے گا اور اپنے لوگوں کو بچا لے گا۔ صحیح، بہت شکریہ۔ خدا آپ کو برکت دے۔ بھائی یوسف، پھر چوتھی آیت میں وہ یروشلم کی بات کرتا ہے۔ تب وہ پرانے اجاڑ مکانوں کو تعمیر کریں گے اور قدیم ویرانوں کو پھر بنا کریں گے، اور ان اجڑے شہروں کی مرمت کریں گے جو پشت در پشت اجاڑ پڑے تھے۔ پردیسی آ کھڑے ہوں گے اور تمہارے گلوں کو چرائیں گے، اور بیگانوں کے بیٹے تمہارے ہل چلانے والے اور پاکستان میں کام کرنے والے ہوں گے۔ پر تم خداوند کے کاہن کہلاؤ گے، وہ تم کو ہمارے خدا کے خادم کہیں گے۔ تم قوموں کا مال کھاؤ گے اور تم ان کی شوکت پر فخر کرو گے۔ بھائی، مستقبل میں یروشلم کی بحالی کے متعلق آپ کیا دیکھتے ہیں؟ چوتھی آیت میں اجاڑ مکانوں کے الفاظ توجہ طلب ہیں۔ تب وہ پرانے اجاڑ مکانوں کو تعمیر کریں گے، اور ہم نے بائبل میں اجاڑ کے بارے میں کئی مرتبہ پڑھا ہے، اور بہت مرتبہ خدا تباہی کرتا ہے۔ مثلاً زبور 46 میں لکھا ہے، آؤ ہم خدا کے کاموں کو دیکھیں کہ اس نے زمین پر کیا کیا ویرانیاں کی ہیں۔ یسایہ 6 باب میں 4 مرتبہ لکھا ہے۔ یسایہ اس کا 6 باب اور 4 آیت میں لکھا ہے، اور اس سرزمین میں متروک مقام بکثرت ہوں، اور اگر اس میں سے 10واں حصہ باقی بھی بچ جائے تو وہ بھی بھسم کیا جائے گا، لیکن وہ باتم اور بلوت کی مانند ہوگا۔ دانیل کے 9ویں باب میں مسیح کے قتل کا ذکر ہے، اور آخر تک لڑائی رہے گی، بربادی مقرر ہو چکی ہے۔ یویل 1 میں خداوند کے دن کے بارے میں لکھا ہے کہ وہ قادر مطلق کی طرف سے بڑی ہلاکت کی مانند آئے گا، اور شمالی بادشاہ کے لیے کہا کہ ان کے آگے زمین باغ عدن کی مانند ہے، اور ان کے پیچھے ویران بیابان ہے۔ آج بھی ویرانیاں ہیں، اور بڑی مصیبت کے دور میں اجاڑ بڑھ جائے گا۔ آپ نے کہا کہ خداوند یہ ویرانیاں کرتا ہے۔ جی بالکل، یعنی یقیناً خدا غضبناک ہے، طرف سے عدالت خدا ہے۔ کی طرف سے عدالت۔ دنیا تباہی کی طرف جا رہی ہے، پر ان کو اندازہ نہیں۔ در حقیقت خداوند دینداروں کی خاطر عدالت میں تاخیر کر رہا ہے، اور تمام دینداروں کے آسمان پر اٹھائے جانے کے بعد اس دنیا میں نور ختم ہو جائے گا، اور دنیا میں ہولناک تباہی ہوگی، اور یہاں پر دہشت گرد بہت بڑھ چکے ہیں، پر یہ پھر بھی قابو میں ہیں۔ لیکن سوچیں، اگر خداوند ان کو ان کے حال پر چھوڑ دیں تو پھر ذرا سوچیں کہ یہاں پر کیا ہوگا۔ سب تباہ ہو جائے گا۔ ان کے پاس تباہی اور بربادی کے لیے جدید اسلحہ ہے، جدید آلات موجود ہیں، سب تباہ ہو جائے گا، اور دنیا کو آنے والے دنوں کے بارے میں بتانا بہت ہی ضروری ہے۔ ابھی بھی ہم خدا کے سال مقبول میں زندگی گزار رہے ہیں، پر اس کے فوراً بعد خدا کے انتقام کا روز ہوگا۔ لوگ اپنی ابدیت میں تیزی کرو، اور خدا کے سال مقبول میں تیزی کرو، اور اس کے رحم کے سال میں اس کو قبول کرنے کے لیے سب تیار ہیں، لیکن جو اس کا انکار کرے اس کا انجام برا ہے۔ اور میں ایمانداروں کی حوصلہ افزائی کرتا ہوں کہ جب تک یہ تباہی اور بربادی ہوگی تو ہم آسمان پر ہوں گے۔ دوسرے ممالک میں رہنے والے ہمارے بھائی کہتے ہیں کہ اب بھی بربادی ہے، جب یہ تباہی اور بربادی ہوگی ہم آسمان پر ہوں گے۔ بالکل صحیح، تو ہم آسمان پر ہوں گے۔ اسی لیے مکاشفہ کے 3 باب میں یہ لکھا ہے، اسی لیے میں بھی آزمائش کے اس وقت تیری حفاظت کروں گا جو زمین کے رہنے والوں کے آزمانے کے لیے تمام دنیا پر آنے والا ہے۔ یہاں اس نے کہا کہ وہ اجاڑ مکانوں کو تعمیر کریں گے، تو ہمیں بتائیں یہ کب تعمیر ہوں گے؟ 1000 سالہ بادشاہی میں مصیبت کے 7 سالوں میں ہر طرف تباہی ہوگی، پر مسیح بادشاہی کرنے کو آئے گا، اور دنیا میں اچھے دن آئیں گے، اور تب وہ پرانے اجاڑ مکانوں کو تعمیر کرے گا، اور قدیم ویرانیوں کو پھر بنا کرے گا، اور ان اجاڑ شہروں کی مرمت کرے گا، اور جب خداوند سب پر سلطنت کرے گا تو تب یہ سب ہوگا۔ صحیح۔ ہم ناظرین کو یاد دلا دیں کہ اس نے اجنبیوں اور بیگانوں کے بیٹے کی بات کی جو اسرائیل میں کام کریں گے، جیسے یسایہ کی کتاب کے آخری ابواب میں بیان ہے۔ یہ ایمانداروں کے بقیہ سمت باقی قوموں کا ذکر ہے جو بڑی مصیبت کے بعد بچ جائیں گے اور 1000 سالہ بادشاہی میں مسیح کی حکومت میں شامل ہوں گے۔ اب وقت ہے کہ ہم مہمانوں سے ان کا سوال جانیں۔ جی ضرور۔ 6 آیت میں لکھا ہے،
पर तुम खुदावन के काहिन कहलाओगे, वो तुमको हमारे खुदा के खादिम कहेंगे। इसके क्या मायने हैं कि तुम अपने खुदावंद के काहिन कहलाओगे? सारी कौम के लोग खुदावन के काहिन कैसे हो जाएंगे, जबकि पुराने अहदनामे में काहिन सिर्फ एक कबीले के लोगों में से होते थे। लावी के कबीले से, और इससे कबल के खुदा ने लावी के कबीले को और हारून के खानदान को काहिन होने के लिए चुना। उसने अपना मकसद बयान किया और खरूज के 19वें बाब में इसका जिक्र मौजूद है, लिखा है। आए उसकी 5वीं आयत को पढ़ते हैं। सो अगर तुम मेरी बात मानो और मेरे अहद पर चलो, तो सब कौमों में से तुम ही मेरी खालिस मलकियत ठहरोगे, क्योंकि सारी ज़मीन मेरी है, और तुम मेरे लिए काहिनों की एक मुमलिकत और एक मुकद्दस कौम होगे। और आगाज ही से खुदावंद का ये मकसद है कि सारी कौम काहिनों की सल्तनत बन जाए। कलीसिया की सूरत में इसकी तकमील हुई, और वो जो हमसे मोहब्बत रखता है और अपने खून के वसीले से हमको गुनाहों से मखलसी बख्शी और हमको एक बादशाही भी और अपने खुदा के लिए काहिन भी बना दिया। यकीनन सारी कौम ही काहिनों की सल्तनत है, यानी वो खुदा के नजदीक हो जाएंगे, जैसे काहिन लोगों को खुदा के नजदीक ले आता है। सही। 7वीं आयत में लिखा है, तुम्हारी खजालत का एवज जो चंद मिलेगा, वो अपनी रुसवाई के बदले अपने हिस्से से खुश होंगे। बस वो अपने मुल्क में 2 चंद के मालिक होंगे और उनको अब्दी शादमानी होगी। उनकी जात के बदले उनको दुगनी बरकत क्यों कर मिलेगी? हमने पहले यसाया 40 में भी पढ़ा, तसल्ली दो, तुम मेरे लोगों को तसल्ली दो। तुम्हारा खुदा फरमाता है, यरूशलेम को दिलासा दो और उसको पुकार कर कहो कि तेरी मुसीबत के दिन जो जंगो जदल के थे गुजर गए। उसके गुनाहों का कफारा हुआ और उसने खुदाम के हाथ से अपने गुनाहों का बदला 2 चंद पाया। ये अदालत और तरबियत के बारे में है। एक दिन उसे बरकत मिलेगी, वो उसका दुगना पाएगी, मतलब कि वो पहले से 2 गुना ज्यादा पाएगी। हम अय्यूब को याद करें तो अय्यूब का खुदावंद ने सब कुछ बहाल कर दिया। उसने उसके माल मवेशी, ऊंट और उसकी सब चीजों का दुगना उसे वापस किया, पर बेटे और बेटियों का दुगना वापस नहीं किया। उसके साथ बेटे और 3 बेटियां थीं, वो मर गए और आसमान पर चले गए। और खुदावंद ने उसको 7 बेटे और 3 बेटियां और दी और यूं उसका दुगना दिया। सही। अब मैं आखिरी आयत में से खूबसूरत हम्द पढ़ूंगा और मैं चाहूंगा कि आप इस पर अपनी राय दें। 10वीं आयत से, मैं खुदावंद से बहुत शादमान हूंगा, मेरी जान मेरे खुदा में मसरूर होगी, क्योंकि उसने मुझे निजात के कपड़े पहनाए, उसने रास्तबाजी के खलत से मुझे मुबल्लस किया। जैसे दुल्हा सहरे से अपने आप को आरास्ता करता है और दुल्हन अपने जेवरों से अपना सिंगार करती है, क्योंकि जिस तरह जमीन अपने निबातात को पैदा करती है और जिस तरह बाग उन चीजों को जो उसमें बोई गई हैं उगाता है, उसी तरह खुदावंद खुदा सदाकत और सताइश को तमाम कौमों के सामने ज़हूर में लाएगा। ये खूबसूरत गीत है। ये हर दौर में ईमानदारों के इत्मीनान की वजह बना। आप इसमें क्या देखते हैं? पहला, खुदावंद ही हकीकी खुशी का सरचश्मा है। नए अहदनामे में लिखा है कि खुदावंद में हर वक्त खुश रहो, और अगर हम खुदावंद के सिवा खुश रहें तो हमें बहुत दिन का गम बर्दाश्त करना है। लेकिन हम खुदावंद में हमेशा खुश रह सकते हैं, और इसीलिए उसने कहा, मैं खुदावंद से बहुत शादमान होऊंगा, मेरी जान मेरे खुदावंद में मसरूर होगी। और उसने 2 वजूहात दी। उसने मुझे निजात के कपड़े पहनाए, उसने रास्तबाजी के खिलवत से मुझे मलबूस किया। वो कहना चाहता है कि खुदावंद ने उसे बहुत सी बरकत बख्शी हैं, लेकिन सबसे कीमती और अव्वल तोहफा उसकी निजात और उसकी रास्तबाजी है। पर खुदावंद को इससे क्या फ़ायदा होगा अगर वो हमें माल, दौलत और इज्जत बख्शे? हम मरने के बाद जहन्नुम में जाएंगे, इसकी क्या अहमियत है? और अगर आदमी सारी दुनिया को हासिल करे और अपनी जान का नुकसान उठाए तो उसे क्या फ़ायदा? और आदमी अपनी जान के बदले क्या दे? लेकिन मैं खुदावंद में खुश हूँ, क्योंकि उसने मुझे बहुत सी बरकतें दी हैं जिसका कोई नेमुल बदल नहीं। मैं कहूँगा कि किसी ने कहा कि उसने अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया ताकि वो हासिल करे जो बहुत कीमती है, और हमें निजात और रास्तबाजी मिली, और ये खुदावंद की अजीम तरीन बरकत हैं। बाइबल मुकद्दस में निजात खुशी से मुंसलिक है। हम खुश हैं क्योंकि उसने हमें निजात के कपड़े पहनाए। निजात के शुक्रिया भाई यूसुफ। अब हम मेहमानों से उनकी राय जानेंगे।
آپ تیار ہیں؟ صحیح. 60ویں باب کی آخری آیات اور 61ویں باب کی پہلی آیت میں کیا تعلق ہے؟ ان میں تثلیث یعنی باپ، بیٹا اور روح القدس موجود ہے. خداوند خدا کی روح مجھ پر ہے کیونکہ اس نے مجھے مسح کیا تاکہ حلیموں کو خوشخبری سناؤں. 60ویں باب کے آخر میں لکھا ہے، میں خداوند عین وقت پر یہ سب کچھ جلد کروں گا. اس سے ظاہر ہوا کہ یہوہ خدا کا تعلق 61ویں باب سے ہے. خداوند کی روح مجھ پر ہے. یہاں متکلم ایک ہی ہے، یہوہ خداوند جو بیٹا ہے. یہوہ خدا اس کا بھیجنے والا یعنی باپ ہے. خداوند خدا کی روح القدس ہے. باپ اور روح نے بیٹے کو بھیجا. بالکل، خدا کا شکر ہو. جی صحیح. اس نے اپنے مقصد کے حوالے سے کہا تاکہ خداوند کے سال مقبول کا اور اپنے خدا کے انتقام کے روز کا اشتہار دوں. مسیح نے لوکا 4 باب میں ناصرت کے عبادت خانے میں ان الفاظ کا حوالہ دیا اور خداوند کے سال مقبول کی منادی کرو. اس نے خداوند کے انتقام کے روز کا حوالہ نہیں دیا، صرف خداوند کے سال مقبول کی بات کی. خداوند نے اپنے لیے یہ الفاظ کہے اور اس کے بعد کہا، آج یہ نوشتہ تمہارے سامنے پورا ہوا. انتقام کا روز بعد میں آئے گا. ہم خداوند کے فضل کے دور میں ہیں. اس کے انتقام کا روز بعد میں آئے گا. یہ مستقبل میں آئے گا. بالکل صحیح. بڑی مصیبت کے دور میں ذکر نہیں کیا. ٹھیک ہے. میں کہوں گا کہ یہ نبوتی واقعات میں سے ایک ہے اور یہ مسیح کی پہلی اور دوسری آمد کے بیچ کا واقعہ ہے. جی ٹھیک ہے. مسیح نے وہ کتاب بند کر کے خادم کو واپس دی. مکاشفہ 5ویں باب میں لکھا ہے، وہ مہر لگی کتاب کو کھولے گا تاکہ انتقام کے روز پر عدالت کرے. آپ نے ایک سوال پوچھا اور میں چاہتا ہوں کہ ہم سب اس کا جواب سمجھ لیں. کیا عدالت میں دلاسا ہے؟ لکھا ہے، سب غمگینوں کو دلاسا دو. عدالت میں دلاسا کیسے مل سکتا ہے؟ جی یقیناً ہم نے سیکھا کہ عدالت میں دلاسا ہے کیونکہ خداوند حلیموں اور غمگینوں کی سب چیزوں کو بحال کرے گا. یہ ان کے لیے تسلی کا باعث ہے. بائبل مقدس میں یہ خیال موجود ہے. ہلیلویا کا لفظ پہلی مرتبہ زبور 104 میں استعمال ہوا. اس کا تعلق عدالت سے ہے. زبور 104 کی عدالت کے متعلق ہے اور آخری باب ہلیلویا مکاشفہ 19 میں آیا، یہ بھی عدالت کے متعلق ہے. اس سے ظاہر ہوا کہ جب عدالت ہوتی ہے تو یہ تسلی اور دلاسا دیتی ہے. آپ سب کا شکریہ. خداوند آپ کو برکت دے. بھائی یوسف آپ کا بھی شکریہ. عزیز ناظرین، میں آپ کو 61ویں باب کی شروع کی چند آیات یاد دلانا چاہتا ہوں. خداوند خدا کی روح مجھ پر ہے کیونکہ اس نے مجھے مسح کیا تاکہ حلیموں کو خوشخبری سناؤں. اس نے مجھے بھیجا کہ شکستہ دلوں کو تسلی دوں، قیدیوں کے لیے رہائی اور اسیروں کے لیے آزادی کا اعلان کروں، تاکہ خداوند کے سال مقبول کا اور اپنے خدا کے انتقام کے روز کا اشتہار دوں اور سب غمگینوں کو دلاسا دوں. عزیزو، مسیح کے پاس آئیں، خداوند اور اس کی صلیب کو قبول کریں تو آپ کو ابدی خوشی ملے گی. اگلی قسط میں آپ سب سے پھر ملاقات ہوگی. خداوند آپ کو برکت دے. تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا. تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو. تیری مان دیے ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی. میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم. نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے. تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ. کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا. تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ